أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين ولاسيما بقية الله في الأرضين وحجته في العالمين واللعن على أعدائهم من الآن إلى أبد الآبدين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأناداءهم مير معزز ناظرين السلام عليكم أيها المؤمنون والمؤمنات ورحمة الله تعالى وبركاته خدا بند دعاء سے ہے کہ جہاں بھی ان شاء الله خداوند متعال هم سبکو توفیق اتباع محمد و آل محمد عليهم الصلاة والسلام و توفیق براءت از دشمنان آل محمد عليهم الصلاة والسلام عناية فرمائه اور خداوند متعال ہمارے دلوں کو نور ایمان نور مودة اہل بیت طاہرین عليهم الصلاة والسلام سے جگمگائے اور نورانی فرمائے میرے معزز ناظرین میں چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ شاء متعال خدا کی مدد سے اور اہل اطحار علیہ مثلاۃ والسلام کی تعید سے اور امیر المؤمنین صلوات اللہ علیہ کے قوت سے انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی خدمت میں کچھ تنقیدات جو شیعہ مذہب کے متعلق عام طور پر عمری مبلغین سے سنا جاتا ہے ان کا جواب دوں بے اذن اللہ تبارک و تعالی عام طور پر ایک عام تنقید جو بہت سننے میں آتی ہے اور اس کی وجہ سے شیعوں کی شیعوں کا تکفیر کیا جا رہا ہے وہ ہے صحابہ سے گستاخی اور صحابہ کو گالی دینا کہ شیعہ صحابہ کو گالی دیتے ہیں ان سے گستاخی کرتے ہیں تو عمری حضرات سلفی حضرات اس وجہ سے بہت سارے ہمارے شیعوں کو وہ تکفیر کرتے ہیں اور کافر قرار دیتے ہیں تو اس کے متعلق انشاءاللہ دو مراحل پر گفتگو ہوگی ایک مرحلہ ہے نقضی گفتگو نقضی جواب اور ایک ہے حلی جواب نقضی جواب سے یہ ہے کہ ہم ثابت کریں گے کہ عمری جماعت کی کتابوں میں خود انہوں نے نقل کیا ہے کہ صحابہ ایک دوسرے ایک دوسرے کو گالی دیتے تھے بلکہ ایک دوسرے سے لڑے ہیں اور ایک دوسروں ایک دوسرے کی تکفیر کی ہوئی ہے اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اگر صحابہ کو برا بلا کہنا کفر ہے تو یہ اس سے صحابہ کی خود تکفیر ہو جاتی ہے اور اس کا حلی جواب یہ ہوگا ان شاء اللہ تبارک و تعالی کہ اگر ہم بعض صحابہ سے تبرہ کرتے ہیں ان سے براعت اور بیزاری کا اور ان سے دشمنی کا اظہار کرتے ہیں تو اس لیے کہ وہ خائن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غدار اسلام تھے اور یہ بات انشاءاللہ تبارک و تعالی نہ کہ کسی ذاتی دشمنی کے وجہ سے کہ ہمیں بعض صحابہ سے ذاتی شخصی دشمنی ہے نہیں اس لیے کہ یہ حقائق قرآن سے ثابت ہے اور عمری کتابوں سے انشاءاللہ تبارک و تعالی بخاری مسلم سے اور ان کے سحاث ستہ سے مسند احمد ابن حنبل سے اور ان کے جو معتبر کتب ہیں ان سے ہم ثابت کریں گے بے اذن اللہ تبارک و تعالی تو جوشیوں کا تکفیر کا سلسلہ ہے بے عدبی یا صحابہ کی وجہ سے اس کے لیے کسی دلیل کی ضرورت تو نہیں لیکن اس کلپ کو آپ براہ مہربانی دیکھ لیجئے اسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ علیکم سلام علیکم سلام سلام علماء اکرام کی خدمت میں میرا سلام بہت ہی نہایت خصورت یہ فرماتے ہیں بھائی میرے بھائی یہ عمر ٹی وی کا ایک کلپ ہے اور ان کا جو کالر ہے اس کا نام ہے محمد عمر محمد عمر صاحب نے عمر والوں کی ٹی وی پہ کال کیا ہوا ہے تو اس کلپ کو آپ ذرا دقت سے اور غور سے انشاءاللہ تبارک و تعالی دیکھیے اور ہماری جو آپ سے گزارش ہے وہ یہ ہے کہ بے اطن اللہ تبارک و تعالی ذرا غور فرمائیں کہ یہ لوگ کہتے کیا ہیں ہمارے ساتھ سے محمد عمر صاحب لندن سے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام وعلیکم السلام تمام علماء کرام کی خدمت میں میرا سلام جی بہت ہی نہایت خوبصورت آپ پروگرام کر رہے ہیں بس میرا ایک ہلکا سا سوال ہے ساری تعریفیں محمد وال محمد علیہ السلام کے لیے ہیں اتنی تعریفیں مولا علی علیہ السلام کی رشید کے بارے میں بات ہوئی کہ الوم اکبر تو دین کو آج دین مکمل ہو گیا رسول پاک کے لیے بھی حضرت جبرائیل یہ کہہ کے آئے کہ اگر رسالت اگر آپ نے یہ ولایت نہ پہنچائی علی علیہ السلام کی تو آپ کی بھی رسالت کا آپ نے کوئی کام نہیں کیا پھر وہ حضرت عمر کا ایک واقعہ انہوں نے بتایا کہ حضرت عمر صاحب آپ سوال کریں سوال کریں آپ پلیز سوال میرا یہ ہے کہ جب اتنی فضیلتیں ہیں تو یہ حضرت ابوبکر عمر نے خلافت کیوں سواری مادر چوروں کو کیوں خلافت دی گئی بھیڑ چور عمر سے لالت یہ میں آپ سے یہ گزارش کروں گا ناظرین یہ بہت بدتمیزی ہے اور اتنی بڑی بدتمیزی یہ لائے کے نہیں ہونی چاہیے ہم مولا کائنات کی بارگاہ میں حضی عقیدت پیش کر رہے ہیں ارے دانتی آپ کیا مولا کائنات سے محبت کرتے ہیں آپ مولا کائنات سے محبت کرتے ہیں جو کام کر رہے ہیں ان کے واپس لٹا دو ان کو یہی چیز ان پر رہے یہ تو ہے ہی دیکھیں کہ مولا کائنات سے محبت کا انداز ہے آپ کا اللہ کریم آپ کو حضرت عطا فرمائے اگر مسلمان دوبارہ کلمہ پڑھیں کافر ہو گئے سن رہے نا فرمایا کہ اگر مسلمان ہیں تو دوبارہ کلمہ پڑھیں کیونکہ کافر ہو گئے ہیں کیونکہ انہوں نے ابو بکر اور عمر کو انہوں نے بلا بلا کہا ہے اور جس شخص نے بلا بلا کہا ہے اس کا نام بھی محمد عمر ہے محمد عمر نے ابوبکر اور عمر کو برا بلا کہا ہے تو اس لیے اس کا کفر ہو گیا ہے اب دیکھیں کہ یہ لوگ مزید کیا کہتے ہیں uh, لیکن میں پھر uh, سارے کالج حضرات سے ناظرین سے یہ گزارش کروں گا آپ انسانوں کی طرح اور مسلمانوں کی طرح یہ آپ کیا اپنا دین آپ نے حیثیت کیا بتا رہے ہیں لوگوں کو کہ ہم کیسے مسلمان ہیں کیسے انسان ہیں ہم کہ یہ ایسی باتیں کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے میں ایک بات کرتا ہوں جناب ایک ایک بات ایک ایک جنہوں نے حضرت سیدنا عمر فروق رضی اللہ عنہ سیدنا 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 رضی اللہ تعالیٰ وہ امی مومنین ہیں ان کی بیٹیاں وہ آدمی سارے علماء کہہ رہے ہیں وہ کافر ہو گیا اس کو دوبارہ کلمہ پڑھنے لے اس کا نکاہ بھی ٹوٹ گیا اور ہر طرف شولے دیکھیں جناب آپ نے سنا کہ انہوں نے کہا کہ وہ کافر ہو گیا ہے اس کا نکاح ٹوٹ گیا ہے اور اس کو دوبارہ کلمہ پڑھنا چاہیے تو یہ ان کا لاجک ہے ان کا ریشنالیٹی ہے ان کی ان کا موقف ہے کہ جو صحابہ کو برا بلا کہے وہ کافر ہو جاتا ہے حالانکہ یہ ان کی جو بڑے علماء ہیں وہ تکفیر نہیں کرتے جو صحابہ کو برا کہے جو صحابہ کو شتم کرے سب کرے یہ کوئی ان کی ایسے شخص کا تکفیر اس قول پہ کوئی اتفاق رائے نہیں ہے بلکہ یہ شاید ایک شاذ و نادر قول ہے لیکن بہرحال اب جو ہے بر صغیر پاک و ہند میں بلکہ دنیا کے کئی سارے خطوں میں جو شیعہ دشمنی ایک انٹرنیشنل سیاست بن چکی ہے اس کی وجہ سے کا تکفیر عام طور پہ سننے میں آتا ہے کیونکہ یہ صحابہ سے برا بلا کہتے ہیں صحابہ کو گالی دیتے ہیں صحابہ سے گستاخی کرتے ہیں میرے معزز ناظرین میں آپ کو کچھ احادیث دکھاتا ہوں اور انشاءاللہ یہ بحث جو ہے یہ ایک حلقے میں ایک ایپیسوڈ میں ایک سپیچ میں اس کو ہم نہیں جمع کر سکتے ہیں. انشاءاللہ کئی سپیچز ہوں گے اس مسئلے پر یہ کتاب ہے صحیح مسلم ہے مسلم ابن حجاج القشیری نئی جو معروف مصنف ہیں محدث ہیں عمری جماعت کے یہ دارالفکر کے ہو, چپی ہوئی کتاب ہے دار الفکر بیروت لبنان میں سن چودہ سو بتیس ہجری میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہجرت کے بعد بھلے چودہ سو بتیس میں میرے معزز ناظرین اس کتاب میں دیکھیں کہ انہوں نے کتاب ان کے پاس مسلم میں ایک کتاب ہے بنام کتاب ادب کتاب البر وسلیتی والعادب مشہور ہے کتاب الادب سے ادب کی کتاب سے اور شاء اللہ کیا ادب ہے ان میں دیکھیے پچیسواں باب ہے اس کتاب میں باب من لعنہ النبی صلی اللہ علیہ یہ باب ان اشخاص کے متعلق ہے جن کو لعنہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کو لعنت کی ہوئی ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے او سببہو اور جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن کو شتم کیا ہے سب کیا ہے سب اور شتم کا مطلب ہے عربی زبان میں گالی دینا جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے متعلق برے الفاظ استعمال کیے ہیں جن کو گالی دی ہوئی ہے او دعا علیہ اور ان کو بددعا دی ہوئی ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وَلَيْسَهُ أَحْلًا لِتَالِكَ یہ ہے بہت غور کی بات کہ اس میں دیکھیں ولیسہ ہوا احلیہ <لِتَالِك> جب کہ وہ شخص اس کا مستحق نہیں ہے اس کا اہل نہیں ہے کہ اس کو لعنت کیا جائے اس کو بدعا دی جائے یا اس کو گالی دیا جائے یا اس کے متعلق برے الفاظ استعمال کیے جائیں تو ایسے شخص جس جو نہ مستحق لعن ہے جو نہ مستحق گالی ہے جو نہ مستحق بدعا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے اشخاص کو خوب لانتیں کی ہیں اور گالیاں بھی دی ہیں اور بددعا بھی دی ہیں تو ایسے شخص کا کیا ہوگا کان لہو زکاة و اجر و رحمہ ایسے شخص کے لیے یہ زکاة ہے یعنی پاکی کا سبب ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو جو بلا وجہ ان کو گالی دی ہے یا لان کی ہے یا بددعا دی ہے اس شخص کے لیے پاکی کا سبب اور اجر اور رحمت کا سبب ہوگا حدیث نمبر 6509 کن سے روایت ہے ان کے مائی عائشہ سے مائی عائشہ نے ان کی مائی عائشہ نے روایت کی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انما انا بشر اللہم انما انا بشر اے میرے پروردگار میں تو ایک بشر ہوں میں تو ایک انسان ہوں فَأَيُّ الْمُسْلِمِينَ لَعَنْتُهُ پس جس بھی مسلمان کو میں نے لعنت کیا ہے پس جن, جن بھی مسلمانوں میں سے جس شخص کو میں نے لعنت کیا ہے او سبب تو یا میں نے اس کو گالی دی ہے او بھلے سبب تو اجرا پس میرے گالی کو اور میرے لعنت کو اس کے لیے زکات اور اس کے لیے زکاة نے یعنی سبب پاکی اور اس کے لیے اجر و رحمت کا سبب بنا دے اور اسی اسی مضمون کے ساتھ کئی ایک روایتیں انہوں نے نقل کی ہے اب دیکھیں روایت چھ ہزار پانچ سو دس وہی روایت وہی ہے چھ ہزار پانچ سو گیارہ سبب تو او جلد تو یہ تو یہ کہتے ہیں کہ اے میرے پروردگا ابھی سے روایت ہے کہ اے میرے پروردگا اور میں تو صرف ایک بشر ہوں جس, جس بھی جس بھی مسلمان مردوں کو میں نے لانت کی ہوئی ہے یا میں نے ان کو گالی دی ہوئی ہے یا میں نے ان کو مارا پیٹا ہے یا میں نے ان کو بھلے مارا پیٹا ہے, مارا پیتا ہے. فَجْعَلَهَا لَهُ زکات و رحمت تو اس میرے مار پیٹ کو میں نے ان کو مارا ہے گالی دیا خوب تو اس کو ان کو سبب زکاة و رحمت سبب پاکی و رحمت قرار دے پھر حدیث چھ پانچ سو بارہ یہی مضمون چھ پانچ سو تیرہ یہی مضمون حدیث نمبر چھ پانچ سو چودہ یہ بھی ابھی حریرہ سے ہے کہ اے میرے اللہ میں تیرے سے عہد لیتا ہوں کہ میں ایک میں تو صرف ایک بشر ہوں فعی المنین آدید پس جس بھی مؤمنین کو میں نے اذیت دی ہے شتم تو ہوں میں نے اس کو گالیاں دی ہیں ہاں جلت تو ہوں میں نے اس کو مارا پیٹا ہے فج الصلاطن و زکاتن و قربہ پس اس کو اس کے لیے صلاة نماز حساب کرنا زکاة حساب کرنا قربت حساب کرنا اور اسی حساب سے وہ کئی اور ہی روایتیں لاتے ہیں تو پورا باب ہے بہت ساری روایتیں انہوں نے اسی مضمون کے ساتھ لایا ہوا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بچارے افراد کو جو نہ گالی کے مستحق تھے نہ مارنے کے مستحق تھے اور نہ لعنت و بدعا کی مستحق تھے ان کو لعنت و بدعا بھی دی ہے ان کو مارا پیٹا بھی ہے اور ان کو خوب گالیاں بھی دی ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منستجی رب تبارک و تعلیٰ منہاد القفر سری اہم بات جو ہے اس مقام پر جو آپ کو توجہ دینی چاہیے وہ یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو بھی مسلمان تھے وہ سب صحابہ تھے کیونکہ صحابہ کا مقصد و معنی یہی ہے کہ وہ شخص جو مسلمان ہو ایمان لائے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کو درک کرے اور مرتد نہ ہو ان کی حیات میں مرتد نہ ہو ان کی ارتداد کی حالت میں دنیا سے نہ جائے تو اس شخص کو صحابہ کہتے ہیں اس شخص کو صحابہ کہتے ہیں تو جن تو واضح روایت یہی حدیث یہی ہے کہ جن مسلمانوں کو میں نے گالی دی ہے ان کو میں نے مارا پیٹا ہے ان کو لعنت کی ہے تو اس میرے لعن کو میری گالی کو ان کے لیے سبب رحمت قرار دے تو واضح آشکار ہے کہ اس روایت، ان روایات کے متعلق ان روایات کے مطابق رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم نے صحابہ ہی کو گالیاں دی ہیں صحابہ ہی کو گالیاں دی ہیں تو اگر صحابہ کو برا ولا کہنا ان کے لیے متعلق نازیبہ الفاظ استعمال کرنا اگر اس میں کوئی قباحت ہے اگر اس میں کوئی عیب ہے تو اس کو تو آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ثابت کیا ہے اگر یہ فسق ہے اگر یہ کفر ہے جو بھی آپ اس کا نام رکھ دیں یہ تو سب سے پہلے آپ نے اپنے سب سے صحیح ترین کتاب میں قرآن کے بعد ہاں دو کتابیں آپ کے پاس قرآن کے بعد سب سے صحیح ہے بخاری و مسلم, مسلم نے یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق انہوں نے ثابت کی ہوئی ہے اور اگر یہ سنت رسول ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ صحابہ کو انہوں نے گالیاں دی ہیں جبکہ وہ مستحق بھی نہیں تھے توشیوں کو کیوں آپ تکفیر کرتے ہیں شیو شیو آپ کے نزدیک توشیوں نے یہی ظلم تو کیا ہے نا کہ صحابہ لان کے گالی کے مستحق نہیں ہیں توشیوں نے ان کو غیر مستحق طور پر ان کو گالیاں دی تو یہ گالیاں دی ہیں اور ان کو لانت کی ہے یہ تو سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قل اِن ان تُحِبُّونِ تم يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَخْفِرْ لَكُمْ فنوبم اگر بولو ان سے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اگر تم خداوند متعال سے محبت رکھتے ہو خداوند متعال پہ ایمان رکھتے ہو فتبی میری اتباع کرو اتباع رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بحکم قرآن کریم فرض ہے واجب ہے اور اللہ اگر تم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کرو تو خدا متعال آپ سے محبت کریں گے اور ویغفر لکم ذنوبکم اور آپ کے گناہ معاف کر دیں گے میرے معزز ناظرین تاکہ یہ کوئی نہ کہہ دے کہ میں نے اس روایات کو یہاں آپ کے سامنے پیش کیا ہے اور اس کا غلط ترجمہ کیا ہے کوئی یہ ادعا نہ کر سکے تو میں آپ کی خدمت میں مسلم مع اردو ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں یہ مسلم ہے مسلم صحیح ہے مسلم اب شریف ہے یا بدماش ہے مجھے نہیں معلوم جس کتاب نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق ان کے خصال میں ان کی آداب میں ان کی شخصیت میں اتنی بڑی گستاخی کی ہے کو ان کو کہ وہ ان میں اتنی بڑی خامی تھی علی اللہ کہ وہ بلا وجہ بلا وجہ بے گناہ لوگوں کو گالیاں دیتے تھے تو یہ کتاب نہ صحیح ہو سکتی ہے نہ شریف ہو سکتی ہے نہ مسلم ہو سکتی ہے تو بہتر یہ تھا کہ اس کو بیمار اے کافر اے بدماش نام رکھتے ہاں صحیح ہے مسلم شریف کے بجائے بیمار کافر بدماش نام رکھتے بہرحال انہوں نے نام جو ہے نا الٹا رکھ دیا ہوا ہے ایسا کتاب جو اس نے پورا ایک باب نکال دیا ہے رکھ دیا اور اسی کتاب میں ایک باب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد گرامی نستجیر جی نستجیر اللہ نستجیر جی مشرک تھے اور اسی کتاب میں مسلم میں ایک دوسرا باب یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والد یہ ماجدہ حضرت آمنہ بن سلام اللہ علیہ وہ جو ہیں علی بلّہ نستجیر جی نستجیر اللہ میں ان کفر کو نقل کرتا ہوں تو استغفار کرتا ہوں آپ بھی استغفار کریں ایسے خفیات سننے کو کہ انہوں نے ایک باب مسلم نے رکھا ہے یہاں پہ کہ ان کی والدہ بھی نستجیر جی رب اللہ علی عظب اللہ علیہ عظب اللہ علیہ اللہ خافرات نست جی رب تو ایسے کتاب کو یہ یہ جو اس کتاب پہ ایمان رکھتا ہے اس کی تصدیق کرتا ہے یہ تو کتاب یہ توہین رسالت ہے صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے میں کہتا ہوں کہ عمری علماء سے کہتا ہوں کہ آئیے مناظرہ رکھتے ہیں اگر میں نے دوبارہ شبہائے پشاور کو دوبارہ سے نہ لکھوایا تو میرا نام حسن اللہ یاری نہیں ہے بس آپ اتنا مرد بن جائیں عمری علماء آپ جو بھی شرط رکھتے ہیں وہ مجھے منظور ہے جو بھی شرط رکھتے ہیں وہ مجھے منظور ہے آپ آئیں میرے سے مناظرہ کریں بشرط کہ ایک مناظرہ نہیں کیونکہ ایک مناظرہ سے شبائے پشاور نہیں لکھی جاتی کم از کم دس پندرہ مناظر رکھیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ثابت ہو جائے گا کہ مسلمان کون ہے اور کافر کون ہے بےزن اللہ تبارک و تعالی بہرحال کتاب کا نام انہوں نے رکھ دیا ہے صحیح ہے بلے مسلم بولے بیمار کافر بدماش صحیح ہے مسلم شریف یہ لکھی گئی ہے مسلم ابن حجاج کی ترجمہ ہے علامہ وحید الزمان کی اور چھپی ہوئی یہ کتاب نعمانی نو امانی کتاب خانہ حق سریٹ اردو بازار لاہور کس سال میں چھپی ہے اگست دو ہزار چار میں مطبوعہ علی آصف پرنٹرز لاہور اس کتاب میں میرے معزز ناظرین دیکھیے کہ صفحہ نمبر دو سو پندرہ میں اسی کتاب اسی باپ کو میں نے جو عربی سے آپ کو پڑھ کے سنایا اب اردو زبان میں مسلم نیکی سلوک اور ادب کے مسائل اچھے اچھی بات ہے باب ملانبی النبی صلی اللہ علیہ و علیہ وسلم او سب جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے سب کی ہے سب میرے عزیز ناظرین سب سباب سب یسب و سب سبابن سب اس کا مطلب ہے گالی دینا برے الفاظ کسی کے متعلق استفادہ کرنا سب اردو زبان میں اگر آپ اس کا دقیق اس کا صحیح ترجمہ کرنا چاہیں تو اس کا ایک ہی لفظ ہے گالی دینا اور جن کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گالی دی ہے اور ان کو بدععا دی ہے ولے ہوا اہل اور وہ شخص اس کا اہل نہیں ہے اس کے لیے باعث ہے پاکی وہ رحمت ہوگی ترجمے میں خیانت دیکھیں علامہ وحید الزمان ترجمہ کیا ہے تو اس نے خیانت کیا ہے مطالب اس نے چھپائے ہیں چوری کیے ہیں دیکھیں ترجم باپ کیا تھا لعنت کی ہے سب کی ہے بدعع دی ہے نا اس نے کیا کہا جس پر باب جس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعنت کی اور وہ لعنت کے لائق نہ لائق نہ تھا تو اس پر رحمت ہوئی اور بابا اس میں صرف لعنت نہیں ہے اس میں سب بھی ہے شتم بھی سب, سب یعنی شتم یعنی گالی دینا وہ بھی ہے اور بد دعا بھی ہے تو آپ نے ان کو پوری باب کا اس اس کے عنوان کا آپ نے آدھا حصہ تو ہڑپ لیا کیونکہ اس میں کفرامیز کلمات تھیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور یہ عمری علماء کا ایک سٹریٹیجی ہے میرے معزز ناظرین اس کو یاد رکھیں عمری جو مذہب ہے اس کا دفاع کرنا اس کی پریچنگ کرنا اس کی تبلیغ کرنا اس کو جسٹیفائی کرنا صرف دو صورتوں میں ممکن ہے دو ہتھیار ہیں ان کے پاس ایک ہتھیار ہے جھوٹ بولنا دوسرا ہتھیار ہے حق حق و, حق و حقیقت کو چھپانا اس دو ہتھیار کو ان سے لے ان کو ان سے لے لیں یہ کبھی بھی ایک لمحے کے لیے اپنے مذہب کا نہ تبلیغ کر سکیں گے نہ, نہ دفاع کر سکیں گے ان کے مذہب کا دفاع کرنا اور اس کی تبلیغ کرنا صرف ان دو طریقوں سے ممکن ہے ایک تو جھوٹ بولو اور چاہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خدا وند متعال پر صحابہ پر جہاں بھی آپس آپ جاؤ جو جھوٹ بناتے جاؤ جو. جھوٹ پہ جھوٹ بناتے جاؤ یہ ان کے مذہب کا اثر اور ایک تو چھپاتے جاؤ تو دیکھو بھی چھپایا ہے اس نے نا پورا انوان باپ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے گالی دی ہے اس کو چھپا دیا ہے کس کو گالی دیا تو صحابہ ہی کو گالی دیا نا کسی اور کو تو نہیں گالی دیا ہے ہم تو اس وقت نہیں تھے ہم اور آپ تو اس وقت تابعین تابعی تابعین رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر ہوتے تو صحابہ کہلواتے وہ صحابہ ہی تو تھے سب اس زمانے میں صحابہ ہی کو گالی دیا نا صحابہ کو گالی دینے والا آپ کے پاس کافر ہے تو آپ نے کس کو کافر بنا دیا الو کے پٹوں ہاں یہ صحیح مسلم ہے جس کو آپ کہتے ہیں قرآن کی بہن قرآن کا ایک بھائی ہے آپ کے نزدیک اور ایک بہن ہے تو ایک اخلقرآن ایک اخت القرآن ہے تو اخت القرآن میں جو آپ کا اجماع ہے کہ اس کی سب روایات و احادیث صحیح ہیں اس کے اس میں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن اقدس میں آپ کفر کا تپا لگاتے ہیں آپ کے پاس اس کا کوئی جواب ہے اس کا جواب یہی ہے کہ مسلم خود یا کافر ہے یا آپ کا پورا فرقہ ایک کفیت بات پہ اعتقاد رکھتی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنے بد اخلاق تھے جن کے متعلق قرآن پاک نے فرمایا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے شک آپ کا اخلاق گرامی بہت عظیم ہے آپ مجھے بتائیے جن شخص کا اخلاق عظیم ہے وہ کیا ہو سکتا ہے کیا ہو سکتا ہے کہ بغیر کسی وجہ کو بے گناہ مسلمان کو لانت بھی دے پٹائی بھی کر دے گالی بھی دے اور بدعائیں بھی دے اور اس کے بعد اس کا اقرار بھی کرے اور یہاں پہ تقریباً دس پندرہ روایتیں مسلم نے لائی ہوئی ہیں یہ کیسے قرآن کے خلاف ایک پورا باب بنایا ہوا ہے اس نے وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وط حَسَنَةٌ عصویہ حسن ایک پاک ایک مقدس ایک بہت ہی زیبہ خوبصورت دلکش نمونۂ عمل کون ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری انسانیت کے لیے تو آپ مجھے بتائیں پوری انسانیت کے لیے یہ بہترین نمونۂ عمل یہی ہے کہ کسی بے گناہ کو خوب گالی مار پیٹ کے لانت پہ بدعائیں دیں یہ تو کسی عمری مولوی کہاں عمری مولوی جو وہاں بیٹھتے ہیں یہ تو اپنے وہ جو اپنے چیلوں کے ساتھ جو برتاؤ کرتے ہیں یہ تو اس کا کردار ہے یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیسے کردار ہو سکتا ہے بہرحال دیکھیں روایات اس باپ, اس باپ میں وہی مسلم ہے بھائی سو چودہ پہلا روایت اس باپ میں عائشہ سے روایت ہے بلی انما انا بشر میرے مالک میں آدمی ہوں یعنی میں بشر ہوں میں تو ایک بشر ہوں تو جس تو جس مسلمان پر میں نے لعنت جس مسلمان پر میں لعنت کروں یا اس کو برا کہوں برا کہوں یعنی سبب تو یعنی میں نے اس کو گالی دی ہے اس کو پاک کر اور ثواب دے بل دوسری روایت یہ ہے فايما رجل من المسلمين سببته او لعنته او جلدته فاجعلها له زكاه ورحمة. ابو حرہ سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں تو آدمی میں آدمی ہوں تو جس مسلمان کو میں برا کہوں یا لعنت کروں یا ماروں برا کہوں وہی سب ہے سب کرنا ان انہوں نے ترجمہ کیا برا کہنے سے لیکن سب کرنا ایک دقیق ترجمہ ایک گالی دینا اور میں اس کو ثابت کروں گا بخاری سے انشاءاللہ برا کہنا بھی وہی عبارت ہے دوسری عبارت ہے گالی دینے سے لیکن انہوں نے کچھ اس کو واٹر ڈاؤن کیا ہے کچھ تلطیف کی ہے کچھ آ, آ, کم حساس لہجے میں بیان کیا ہے گالی کو برا کہنے سے چینج کیا ہوا ہے لفظ کو لیکن مقصود وہی گالی کہنا گالی دینا ہے یا لانت کروں یا ماروں تو اس کو بھاگ کر دیں اور اس پر رحمت کر اور کئی ایک روایتیں اس بات پہ انہوں نے درج کی ہوئی ہے جب یہ پتا چلا میرے معزز ناظرین تو آئیے بخاری کو پڑھتے ہیں یہ کیا ہے صحیح البخاری بلکہ بولو بیمار بخاری صحیح ہے بخاری یا بیمار بخاری ہے چلیں آپ کہیں صحیح ہے صحیح ہے بخاری اسم سے وہ کسی شخص نے اپنے نام کو بھائی شجاع رکھ دیا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ واکن اس سے دلیر بن جاتا ہے شجا نام رکھ دیا ایک شخص تھا تاریخ میں اس کا اس نے اپنا کنیا رکھ دیا تھا ابو حفظ یعنی شیر کا باپ اور وہ سب سے بزدل آدمی تھا لڑائیوں میں باغ جاتا تھا اور تاریخ میں وہ شخص بڑا معروف ہے اور انشاءاللہ ہم ثابت کریں گے اس کو عمری ہی کتابوں سے کہ ابو حفظ جس نے اپنا نام رکھا تھا شیر کا باپ شیر کا والد لیکن وہ جو ہے نا بلی کا باپ بھی ثابت نہیں ہو سکا وہ لڑائیوں سے باغتا تھا اس شخص کا معرفت کیا ہے اسم کیا ہے نام کیا ہے اس کے ابے کا نام کیا ہے انشاءاللہ یہ اگلی جلسوں میں ائے گا حلقات میں ائے گا انشاءاللہ اس چینل میں تو صحیح بخاری صحیح کناز اس زینی بندہ دار احیاء التراث العربي 1022 میں بیروت لبنان دار احیاء التراث میں ایک کتاب چھپی ہے اس کتاب میں دیکھیے میرے معزز ناظرین صفحہ نمبر 1252 میں 1252

بہت بڑی گناہ ہے اور خداوند متعال کے رحمت سے اس کی مغفرت سے دور ہونا اور اس کے عذاب کا اور آتش جہنم کا مستحق بننے کا نام ہے فسوق یعنی یہی وَقِتَالُهُ الحفر اگر کسی مسلمان سے لڑو ہاں کسی مسلمان سے لڑو تو وہ کفر ہے کسی مسلمان سے لڑو تو کفر ہے تو کیا امیر المؤمنین سلام اللہ علیہ سے جنہوں نے لڑا ہے و مسلمان نہیں تھے و تو مسلمين و ترى تو رسول صلى الله عليه و سلم وسلم صحیح ما میں مدموسنا في ابن بشابه و غير ما کہ رسول الله صلى الله عليه و سلم علي يون كنفسي فرعيكي باي فاتي هيبار امير المؤمنين سلام الله عليه كنفس مرى نفس میرے جیسے و تموسع رسول صلى الله عليه و سلم نفس رسول صلى الله عليه و سلم کہ يا سنن ابن ماجس ها انا حرب لمن حاربكم وسلم لمن سالمكم سنن ابن ماجه للحافظ محمد بن يزيد القزويني طبع دار الفكر 100، دار الفكر بيروت. ما هي كتاب شبيه. حديث نمبر 100. بنتاليز. زيد بن أرقم زين بن أرقم سر روايته. قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله. رسول بعث صلى الله عليه وآله وسلم فرماي كنس خطابه كر لعلي أمير المؤمنين علي عليه والسلام شاه مردان مشكلك شاه حاجت روا. سلام اللہ علیہ ان سے و فاطمہ اور بی بی پاک صلی اللہ علیہ سے والحسن والحسین اور امام حسن مجتبہ اور امام حسین شہنشاہ کربلا سلام اللہ علیہ مجمعین ان سے مخاطب ہو کر کہا انا سلم لمن سالمتم و حرب لمن حاربتم جو کہ کوئی آپ سے مسالم, مسالم ہو جو کوئی آپ سے اچھی برتاؤ رکھے تو میں ان سے مسالم ہوں ان سے اچھا برتاؤ رکھتا رکھوں گا وَحَرْبٌ لِمَنْ حَارَبْتُمْ اور جو آپ سے لڑے میں ان کے خلاف نہایت شدید جنگ میں ہوں حَرْبٌ حَرْبٌ زَيْدٌ عَدْلٌ مصدر مسدر ہے مصدر کو جب مشتق پر ذات پر حمل کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے تاکید اور مبالغہ حَرْبٌ لِمَنْ حَارَبْتُمْ زيد عدلون يعني زيدون عادل غاية العدالة أنا حرب لمن حاربتم جو آب سيلري ري تمي أنك خلاف نهاية شديد حالة الجنگ هم تو جنهون أمير المؤمنين شاه مردان سلام الله عليه سيل راه انهو وہ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے تو ان کو تو آپ رضی اللہ کہتے یعنی جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑے ہیں ان کو آپ رضی اللہ کہتے ہو تو تم مسلمان کیسے ہو تم مجھے بتاؤ کہ تمہاری مسلمانی پہ ہم کیوں کیوں اعتبار کریں بلکہ آپ کے کفر میں کیوں کو یہ ایسا شک ہو کہ جب آپ کا عقیدہ یہی ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف دشمن ان سے لڑے لڑے, لڑے تو ان وہ رضی اللہ ان سے محبت کرنا ان کا احترام کرنا واجب دین سیکھو تو انہی سے سنت سیکھو تو انہی سے تو یہ اس آپ میں مسلمانی یہ مسلمانی کون سی مسلمانی ہے میرے بھائی کیوں حاضر نہیں ہوتے مناظرے کے لیے تو بہرحا میں اب اردو میں جس کو میں نے پیش کیا تھا روایت بیروتی بخاری سے اب پاکستانی بخاری سے دیکھئے بخاری ہاں شریف ہے یا بدماش ہے بخاري شريف جلد سبوم بلي تعليف اداري تباعته اداري اسلاميات لاهور كراچي باكستان جي جناب چبي هي كتاب رجب 1426 مي اداري اسلاميات بوك سيلر سيلرز اكسبورترز باكستان مي ترجمه كن كيه بخاري بخاري ترجمه ها مولوي امجد علي مولوي ابو الفتح مولوي سبحان محمود مولوي قاری احمد ایک مولوی نہیں چار مولویوں نے بخاری کی ترجمہ کیا اور جدید تشریف فوائد ہیں مولوی محمد عبداللہ صاحب فاضل تخصص في الافتاء جامعة دار العلوم کراچی چلیں یہ کتاب القاب بھی آپ نے دیکھ لیا تاکہ مولویوں کی خوشی ہو كتاب الفتن صفحة 811 حديث رقم 1955 عن عبد الله قال النبي صلى الله عليه واله وسلم سباب المسلم فسوق وقتال كفر من كان كسب کا مطلب ہے گالی دینا سباب سبا يسبو سبابا یہ اسی سبا يسبو کا مصدر ہے سباب المسلم فسوق مسلمان کو گالی دینا رسول پاک صلی اللہ عن حضرت صلی اللہ علیہ وآله وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کو گالی دینا فسق ہے مسلمان کو گالی تم میرے مجھے بتاؤ اے عمری فرقہ کے علماء اے میرے محترم محدثین اے میرے محترم مبلغین اور خطباء کرام آپ مجھے بتائیں کہ مسلم نے روایت کی ایک پورا باپ منعقد کیا ایک روایت نہیں کہ ایک احادیث لائیں عائشہ سے ابو حریرہ وغیرہ سے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بے گناہ غیر مستحق مسلمانوں کو صحابہ کو گالیاں بھی دی ہیں لعنت بھی کی ہے دعائیں بھی دی ہیں وہ مارا پیٹا بھی ہے اور دوسری طرف اسی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ سباب المسلم فسوق مسلمان کو گالی دینا فسق ہے اور مسلمان کو گالی دینا فسق ہے آپ بہت سارے آپ میں سے ایسے ہیں کہ تو کہتے ہیں کہ اگر وہ مسلمان صحابی ہو تو اس کو گالی دینا تو کفر ہے تو آپ مجھے بتاؤ کہ آپ اسی ذریعے سے اسی بہانے سے کہ شیعہ جو ہے صحابہ کو برا بلا کہتے ہیں اور یہ نہیں کبھی نہیں بیان کرتے کہ شیعہ صحابہ کو اگر عمر کو برا بلا کہ تو کیوں کہتے ہیں آخر عمر میں یا کہ کون سی ایسی خسلت تھی اس نے اس کی کیا کرتو تھی کہ شیعہ اس کے مخالف ہیں یا یاققل شیعوں کا کیا تصور ہے اس کو تو کبھی نہیں بیان کرتے نا اور کسی شیعہ عالم دین کو تو کبھی آپ موقع بھی نہیں دیتے کہ یہ بیان کریں اور آپ سنیں آپ کی کتابوں سے ثابت کریں کہ عمر نے کیا کیا تھا ابوبکر نے کیا کیا تھا عثمان نے کیا کیا تھا عائشہ نے کیا کیا تھا ہاں معاویہ نے کیا کیا تھا عمر بن العاص نے کیا کیا تھا طلحہ نے زبیر نے انہوں نے کیا کیا تھا یہ تو بیان کرنے کا موقع نہیں دیتے نا آپ تو صرف یہی لوگوں کو یہی سناتے ہیں کہ شیعہ برا بلا کہتے ہیں کہ اب شیعہ پاگل ہیں بیوقوف ہیں ان کو کیا ہوا کیا ہے کہ کی فائدہ کیا ہے ان کو برا بلا کہنے کا <laughs> یہ تو کبھی بیان نہیں کرتے اور آپ کی جماعت کہ عوام جو ہیں اگر وہ سوچنے لگیں فکر کرنے لگیں وہ تو شیعہ بن جائیں ان کو حقیقت بتائیں تو وہ شیعہ بن جائے آپ نے اسی طریقے سے کہ شیعہ صحابہ کو برا بلا کہتے ہیں شیعہ کی تکفیر کی ہے مصیبت یہ ہے آپ کی کتابوں میں کہ نہ صرف صحابہ نے ایک دوسرے دوسرے کو گالیاں دی ہیں بلکہ ایک دوسرے کی تکفیر کی ہے ایک دوسرے سے لڑے بھی ہیں ایک دوسرے سے لعنت بھی کی ہے ایک دوسرے کو قتل بھی کیا ہے یہ تو چھوڑے پیچھے اس سے بڑھ کر بھی جس چیز کو آپ کفر کا سبب قرار دے رہے ہیں وہ تھا آپ کی صحیح ترین کتابوں میں اس کا دبا آپ نے دامن رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ لگایا ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو کو تو کوئی کافر کہہ نہیں سکتا اس کا مطلب یہ ہوا نا یا تو یہ کہیں کہ صحابہ کو برا بلا کہنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو شیعہ بن گئے سنی شیاب بن گئے السنة <سؤال> سنت اور ہم تو یہ کہیں تو یہ کہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ بہت بڑا تہمت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن خلق عظيم اخلاق ولقد كان لكم في رسول الله صلى الله عليه وسلم اسوه حسنه بہترین شاہکار خوبيونکا تمام جميل خصالك، تمام حميدة أخلاقك، کا شاہکار الله تعالى تعالی نے جو بنایا ہے اس کا نام ہے رسول گرامی اسلام رسول گرامی پروردگار عالم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ والہ وسلم رسول پاک صلی اللہ عليه والہ وسلم جن کا اخلاق یہ کہ وہ اخلاق صاحب اخلاق وہ کسی کو بے گناہ کو غیر مستحق کو وہ کفار کو گالی نہیں دیتے تھے مشرقین جو ان کو مارتے تھے ان کے پیروں سے قدموں سے خون جاری ہوتا تھا وہ لعنت کے مستحق بھی تھے اور گالی کے مستحق بھی تھے اور مارنے پیٹنے کے مستحق بھی تھے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی ہدایت کے لیے دعا کرتے تھے تو کیسے ہوا کہ وہ بے گناہ کو بے گناہ صحابہ کو انہوں نے گالیاں دی ہیں مارا پیٹا بھی ہے اور بدبائیں بھی دی ہیں اور اقرار بھی کیا ہے تو میں یہاں پہ ایک جملہ عرض کروں میرے معزز ناظرین اس کا اصل سبب بھی ہے کہ انہوں نے مسلم نے یہ باپ بنایا ہے یہ لوگ چھپاتے ہیں اپنے عوام سے یہ مولوین کا تو کام ہے یہ تو ان کے اساتی ان سے چھپاتے ہیں مخفی رکھتے ہیں یہ اپنے شاگردوں سے مخفی رکھتے ہیں اور ان کے شاگرد ان کے عوام سے مخفی رکھتے ہیں ان کے دین کا اساس ہی یہی ہے حقیقت کو یا تو چھپاؤ مخفی رکھ دو رکھ دو اور جہاں بھی ضرورت پڑے فوراً جھوٹ پہ جھوٹ بناتے جاؤ اور اس کا نام رکھو مذہب عمری ان کے کام کامی اساس ہی یہی میں ایک جملہ بین قوسین عرض کروں کہ ان کی اپنی کتبے میں بہت ساری روایات موجود ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معاویہ کو اور بنی امیہ کو اور عثمان کے چاچے عمرو ابن ال... آم... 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 الحکم ابن عبد العاس کو اور ان کی اولاد کو مروان اور اس کی نسل کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے اور ان کو بری طرح لعنت کی ہے اور وہ ایک شجره ملعونا ہے بنی امیہ تو تاکہ یہ ابوبکر کو... تاکہ یہ معاویہ کی جان بچائیں ها اور دوسرے صحابہ جو ملعون ہیں جن کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے تو اس لیے تاکہ ان کی جان بچایا جائے تو اس لیے دبا معاویت سے واش کرنے کے لیے اس سے اس کو اس دبا سے پاک کرنے کے لیے لعنت سے بچانے کے لیے یہ انہوں نے یہ دبہ الٹا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ لگایا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ بے گناہ افراد کو گالیاں دیتے تھے ترحال کہ یہ نہیں ہے دوسری طرف صحیح میں ثابت ہے اور یہ انشاءاللہ تبارک و تعالی اب صرف میں نے ادعا کی ہے ایک دوسرے وقت انشاءاللہ تبارک و تعالی اس ادعا کو ثابت کریں گے کس بحادی سے بروایات بر متواترہ ہم ثابت کریں گے کہ بہت سارے صحابت ہے جن کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعنت کیا تھا بہرحال انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ چیزیں آئیں گے اب جب یہ ثابت ہوا کہ مسلم نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ ایک بہت بڑا دبا لگایا ہے اور یہ دبا صرف مسلم کا کام نہیں ہے بلکہ عمری علماء کا اجماع ہے یہ صرف مسلم کا قول نہیں ہے یہ مسلم ایک شخص کا نام نہیں ہے میرے معزز ناظرین یہ مسلم ہے مسلم جو ہے یہ پورے علمی عمری جو فرقہ ہے ان کے جمہور علماء کا اجماع ہے کہ یہ سب احادیث صحیح ہیں تو مسلم نہ کہیے کہیے یہ پورے مولوی صوفی حاجی جتنے جتنے آپ کو قاری نظر آتے ہیں مولوی نظر آتے ہیں علامہ نظر آتے ہیں فاضل نظر آتے ہیں عمری فرقے کے یہ ان سب کا ہجما ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں یہ خامی اور یہ غلط خسلت اور یہ باطل خسلت اور یہ حرام بات کہ جو ان کے نزدیک فسق ہے بلکہ بہت سارے یہ کہتے ہیں کہ کفر ہے کہ صحابہ کو برا بلک ہے یہ ان میں تھی باللہ نستجیر باللہ نست باللہ نستجیر اس کا مطلب کیا ہے میں معزز ناظرین دیکھیں اس کا مطلب کیا ہے میں آپ کو اس کا مطلب بتاؤں کہ اس کا نتیجہ کیا نکل آتا ہے اس کا نتیجہ یہ نکل آتا ہے میرے معزز ناظرین کہ بل اجماع بین الفریقین شیعہ عمری جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دامن پاک میں کسی بھی طرح کسی کا طرح کا किसी तरह का نقص نسبت دی تو شاتے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم صاب الرسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی يعني رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سے مستاخ کرنے والا کہلواتا ہے اور اس کا توبہ قبول نہیں وہ مرتد ہے اور وہ بلی اور اس کا حکم ہے وہی ہے جو علماء نے بیان کیا ہوا ہے اب دیکھیں یہ کتاب الشفاء بتعریف حقوق المصطفى کالیف القاضی ابو الفضل عیاض ال قاضي عياض اليحسبي جنکا شرح مسلم بها ہے اور یہ بہت بڑے عالم ہیں فرقي عمر جع اور بہت بڑے محقق ہیں اور ان کی کئی جو بہت قابل قبول ہیں اور بہت قابل تعظیم شخصیت ہیں عمري میں نووي اور حافظ ابن حجر اسقلاني شرح نووي شرح مسلم میں حافظ ابن حجر شرح فتح الباري میں اور ان کے دوسرے جو بڑے بڑے أكابر ہیں یہ مكرر قاضی ایاس سے نقل کرتے ہیں اور ان کے اقوال کو احترام سے اور غایت تعظیم سے نقل کرتے ہیں ان کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اچھی بات ہے اشفا یہ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی شخصیت ان کے حقوق ان کے معجزات ان کے متعلق یہ کتاب ہے اور بہت بہت بڑی تعلیف ہے ایک خاص انہوں نے ترتیب سے جو غیر مثالی ترتیب ہے بہت زبردست ترتیب اس لحاظ سے انہوں نے یہ کتاب تعلیف کی ہوئی ہے بہت محنت کیا ہوا ہے اور اس کتاب کے ہیں. الشفاء بتعريف حقوق المصطفى صلى الله عليه واله وسلم تأليف القاضي عبد الفض عياض اليحسبي یہ کتاب چھپی دار الكتب العلميه بيروت لبنان میں اس کتاب میں يا میرے معزز ناظرین صفحہ نمبر 214 مجلد نمبر 2 پہ کہ انہوں نے باب منعقد ایک باب کی ہوئی ہے. الباب الاول في بيان ما هو في حق صلى الله عليه واله وسلم سب او نقص من تعريض او نص يباب يباب اول اسم کو بيان کرنے کے لیے ہے کہ وہ کون سی باتیں ہیں جو رسول پاک صلى الله عليه واله وسلم كي حق مبارك میں گستاخی سب یعنی يعني گستاخی غالي شمار ہوتی ہے یا نقص يا کسی عیب شمار ہوتی ہے کہ آپ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نسب کو عیب نسبت دی ہے من تعریض او چاہے وہ تعریض یعنی نے کنایا چاہے کنایا ہو نص یعنی چاہے صریح ہو تو یہ باب منعقد ہے کہ کیا بیان کریں کہ سب کرنا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عیب بیان کرنا تصریح یا نس یہ, یہ کون سی چیزیں ہیں جو

سمجھ جاؤ اور پہچان لو خدا آپ کو توفیق دے اور ہمیں توفیق دے جمی امن سب جو بھی شخص جو تمام افراد جو سب کرتے ہیں یعنی گستاخی کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی او عابہو یا اس کا عیب ان کا عیب بیان کرتے ہیں ان کے متعلق کوئی عیب بیان کرتے ہیں آ بہو بیان کرتے ہیں او الحق بھی نقصا یا کسی نقص کسی خامی نقص یعنی خامی شخصیت میں نصب میں حسب میں کردار میں کسی خامی کو وہ نسبت دیتے ہیں کن سے رسول پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارواحنا الفدا ہم سب قربان ہوں نام پاک رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یا ملحق کرتے ہیں کسی نقص کو کس چیز میں فی نفسی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت میں او نصب ہی یا ان کے نصب میں اور میں ثابت کروں گا کہ مسلم نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدین گرامی اور ایک بات ابو حنیفہ نے ایک کتاب لکھی ہے یہ جو امام ہے احناف کی اور ہندو پاکستان میں اکثر جو عمری فرقے ہیں وہ سب حنفی ہیں ایک کتاب لکھی ہے اسی کے والدین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد گرامی اور والدی اللہ الفاظ میں کہہ نہیں سکتا زبان سے اتنی گستاخی جو خود مجوس کا اولاد ہے اس نے یہ کتاب لکھی ہے اور قاضی ایاز نے ایک پورا میں بھی دکھاتا ہوں کتاب دکھاؤں پھر واپس آتے ہیں قاضی ایاز نے جو کچھ لکھا ہے اس کی طرف دیکھیں معزز ناظرین یہ کتاب ہے یہ کتابوں کا مجموعہ ہے عقیدۃ الموحدین اس میں کئی کتابوں کو انہوں نے اکٹھا چاپ کیا ہے اشاعت کی ہے اس کا نام رکھ دیا عقیدت الموحدین اس میں ایک کتاب ہے قاری ملا علی ابن سلطان القاری الحروی کی جنہوں نے ابو حنیفہ نعمان ابن ثابت القوفی جو ابو حنیفہ کے کھنیے سے پہچانے جاتے ہیں جو حنفیوں کے امام ہیں ان کو امام اعظم بولتے ہیں اس کا قبر بغداد میں ہے جو سب چرسیوں کا اور بنگیوں کا اور جو جتنے منشیات کے موتاد ہیں ان کے ان کا گڑھ جو ہے وہ امام اعظم کا مقبرہ ہے اور انك, انك ابو حنيفة کا قبر کو دیکھو پھر جاؤ ہمارے مولا ہمارے آقا امام کاظم والسلام حضرت امام محمد بن علي الجواد سلام اللَّهِ عَلَيْهِ وارواحنا له الفدا ان کے بارگاہ گرامی کو دیکھو. سبحان اللَّهِ بہرحال یہ کتاب دیکھیں عقیدۃ والرد على اهل الضلال والمبتدعين یہ کتاب دار الطرفین میں سن انیس سو سو چودہ سو انیس ہجری میں دار الطرفین میں دار الطرفین بھلے میں چپی ہے اور یہ دارالطرفین کہاں یہ سعودی عرب میں ہے بلی اس کتاب کے صفحہ نمبر چار سو اکتر میں وہی کتاب آتا ہے قاضی قاری ملا علی قاری کی الرسالة السابعة عشر أدلة معتقد أبي حنيفة في أبوي رسول الرسول عليه السلام أدل أبو حنيفة جو اعتقاده والدين الرسول صلى الله عليه وآله وسلم كمتعلق أس اعتقاد كأدلة أس اعتقاد كدلائل الشيخ علي بن سلطان محمد القاري يبي حنيفة دار محدث بتابع بغض براه. أما بعد فيقول أفقر عباد الله الباري علي بن سلطان محمد القاري قد قال اب من القاب کو اس ذکر کرتا ہوں لیکن میں قد قال الامام العظم والهمام الأقدم في كتابه المعتبر المعبر بالفقه الاكبر ابو حنيفه جو ان کا امام اعظم ہے اس نے اپنے کتاب نام فقه أكبر یہ کہا ووالدا الرسول صلى الله عليه واله ماتا الیاذ بالله على اب میں نہیں کہتا مجھ سے نہیں پڑھا جاتا یہ گستاخی ہے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مجھ سے نہیں پڑھا جاتا یہ کافر فرقے نے کیا لکھا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدین کے والدین متعلق کافر زادہ اگر وہ ہے کوئی ہے جس نے یہ کتاب لکھا ہے وہ کافر زیادہ ہے اس کا والدین کافر ہے نہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین ہے تمہارا ایمان ہے کس شخص کی تقلید کرتے ہو کروڑوں مسلمان کہلواتے ہو ہاں ابو حنیفہ کی تقلید کرتے ہو تمہارا امام اعظم ہے یہ گستاخ رسول ہے صلی اللہ علیہ وآلہ. ہاں خود پڑھو الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدین ماتا وفات ہو گئی ان کی علل باقی خود پڑھو میں نہیں پڑھتا یہ خود دیکھو پورا کتاب لکھا ہے اسی موضوع پر اب میں آتا ہوں دوبارہ قاضی عیاض جو کہتا تھا طبیعت خراب کر دی ان لوگوں نے کافروں نے اعلم وفقن اللہ و ایاک سمجھ جاؤ پہچان لو جان لو خدا ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے ان جمیع من سب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ تمام لوگ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دیتے ہیں یا گستاخی کرتے ہیں او بو یا ان کا عیب بیان کرتے ہیں او الحق ہی نقصا یا کوئی بھی نقص کوئی بھی خامی الحاق کرتے ہیں ان سے منسوب کرتے ہیں فی نفسی ان کی شخصیت مبارک میں او نصب ہی یا ان کے نصب میں نصب میں نصب میں, نصب میں اب اس کا حکم کیا ہوگا یہ ابھی کہہ دے گا کہ یہ شخص کافر ہے واجب و قتل ہے تو اگر یہ ہوا تو مسلم پورا ان کا علماء ابو حنیفہ مل کے سب بدلائل مختلفہ متعددہ سب کے سب شاتم الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کافر ان کے اپنی فتاوان سے او نسبه او دینی او خصلت من خصاله ہے جو بھی الحاق کرتے ہیں کوئی بھی نقص رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نفس گرامی میں ان کی نسب میں ان کی دین میں ان کی یا خصلت خصلت من خصال ہے کسی بھی خصلت میں کسی بھی ان کی خسال میں ان کی شخصیت کی جو خسلتیں ہیں ان کی شخصیت کی جو اخلاق مبارک ہیں اس کو کہتے ہیں خسلت ان کی خسال میں ان کی اخلاق مبارک میں ان کے عادات میں ان کے آداب میں ان کے اتوار میں ایک نقص کو ایک عیب کو ایک خامی کو ملحق کرتے ہیں او عرض رضبی یا کھنایتن تصریح نہیں کرتا کھنا اشارے میں کہتا ہے کہ یہ عیب مثلا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں تھا او شبہو بشیئن اللہ طریق سب بلحہ يا گستاخی کے طریقے سے رسول الله صلى الله عليه وسلم کو کسی چیز سے تشبیح کرتا ہے اول عليه او شبهه بشيء على طريق الازرائی عليه. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقام اقدس کو نیچے لانے کے لئے تن... ان کی ان کو کسی چیز سے تشبیح کرتا ہے أو لشانی یا ان کی شان مبارک کو چھوٹا کرنے کے لیے ان کو کسی چیز سے تشبیح کرتا ہے اویل غف یا, یا ان کو نظر انداز کرنے کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا ان کو ان کو کسی ان, ان میں کسی عیب کو ملحق کرنے کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی چیز سے تشبیح کرتا ہے تو ان سب کا حکم کیا ہے فرمایا فہو صابل بس ایسا شخص گستاخ رسالت ہے ہاں ایسا شخص شاطم الرسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا شخص اس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے گالی دینے کے زمرے میں آتا ہے سب کرنا ہے ساب یعنی گالی دینے والا والحکم فی حکم الساب اور اس, اس کا حکم کیا ہے اس, اس کا بلے اس کے ججمنٹ کیا ہے اس کا ججمنٹ یہی یقتل کما نبینو ساب کا حکم ہے ساب ساب سین الف با با مشدد وہ شاتم ہے اور اس کا حکم ہے قتل ہونا یہ واضح ہے ان کا فتو, فتوہ ہے اور یہ بلے

یا ان کی نصب میں کسی طرح کا عیب ملحق کر دے کسی طرح کا نقص و خامی ملحق کر دے وہ شاتم کے حکم میں آتا ہے گالی دینے والے کے حکم میں آتا ہے گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں شمار ہوتا ہے اور اس کا حکم ہے کہ وہ اس کا توبہ قبول نہیں ہے وہ وہ اس کا حکم ہے قتل تو سبحان اللہ یہ صحیح مسلم میں نے کہا کیا مسلم کا صرف مسلم صرف نام ہے یہ تمام ان فرقے کے علماء کا جمہور علماء کا اجماع ہے کہ یہ سب احادیث صحیح ہیں تو ان میں ایک باپ تو یہی ہے نا اس کتاب میں کہ والدین رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو چھوڑ دیتے ہیں فی الحال یہ باپ تو میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا نا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بے گناہ افراد کو گالی دیا کرتے تھے تو یہ ایک عیب ہے بہت بڑا عیب ہے میں ایک جو مسلمان عام مسلمان ہوں اگر میں کسی بے گناہ شخص کو گالی دوں ہاں چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ ہو سب مجھے برا بلا کہیں گے کہیں گے کتنا بدتمیز شخص ہے کہ تو بے ادب شخص ہے کہ تو ایک بے گناہ شخص جو گالی سننے کا اور بے ادبی کرنے کا اہل نہیں تھا مستحق نہیں تھا آپ نے بلا وجہ ان, ان پہ ظلم کیا ہے ان کو برا بلا آپ ان سے معافی مانگے یہی کہیں گے نا تو اتنی بڑی خامی انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ملحق کی اور بے ملحق ہے اور دوسری طرف خود ہی فتوا دیتے ہیں جو کہ کسی عیب کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نسبت دے وہ شاتے میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اور وہ کافر ہے واجب القتل ہے تو ثابت یہ ہوا کہ بالاجماع ان کے اپنے اجماع سے یہ خود سب کافر ہیں شکر خدا بند مطالعہ الحمدللہ رب العالم یہ کہتے ہیں صحابہ کو برا جو کہے برا بلا کہے وہ کیا ہے کافر کافر کون ثابت ہوا بھیا اب میں چیلنج کرتا ہوں جو عمری علماء ہیں اردو زبان یو کے میں ہے پاکستان میں ہے بر صغیر میں ہے ہندوستان میں جہاں میری آواز سنتے پوری دنیا میں ماشاءاللہ اردو زبان لوگ موجود ہیں وہاں ہر جگہ پہ مسجد ہے ہر جگہ پہ مولوی ہے حافظ ہے قاری ہے حاجی ہے صوفی ہے سب ہیں تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ میرا چیلنج یہی ہے کہ اگر آپ کے پاس جواب ہے اگر آپ کو اطمینان ہے کہ اپنی مذہب سے دفاع کر سکتے ہیں تو میرا نام حسن اللہ یاری ہے میرے ویب سائٹ کا ایڈریس ہے abtv.org a b t v a apple b boy t tom v victor dot org وہاں پہ جائیں وہاں پہ میرا فون نمبر بھی ہے وہاں پہ میرا ای میل ایڈریس بھی ہے فون کریں انشاءاللہ تبارک و تعالی مناظرہ رکھتے ہیں نہ ایک مناظرہ مناظروں کا سلسلہ رکھتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی کس کے پاس دلیل ہے کہ اور اگر آپ یہ ڈرتے ہیں کہ میں مناظرے میں آپ سے گستاخی کروں گا آپ شرط رکھیں کہ اگر میں نے آپ سے بے احترامی کی تو تو وہ آپ مناظر اسی وقت مناظروں کا سلسلہ اسی وقت آپ جیت گئے ہیں شرط رکھیں جو بھی شروط ہیں آپ پیش کریں میں آپ کے سب شرائط کو مانتا ہوں مگر یہ کہ آپ ایسا شرط رکھیں کہ مناظرہ ہونا ہی ناممکن ہو ایسے کسی شرط جو بھی جو اصل مناظرہ کو ناممکن کر دیں میں اس کو نہیں مانوں گا باقی تمام آپ کی شروع مجھے منظور ہیں آپ شرط رکھیں انشاءاللہ شاء مناظرہ نہ ایک مناظرہ دس بیس مناظرہ رکھتے ہیں جو بھی عالم مولوی ہے عمر ابو بکر عائشہ عثمان طلحہ زبیر بن وقاص اپنے مذہب قرآن کریم کا آپ کہتے ہیں کہ چونکہ قرآن محرف ہے قرآن کریم پہ مناظرہ رکھتے ہیں جو بھی اختلافی مسئلہ ہے معاذر انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ ہماری کھلی چیلنج ہے میں کئی سالوں سے چیلنج کر رہا ہوں اور کوئی مجھ سے مناظر کرنے کو تیار نہیں ہے کیونکہ یہاں پہ ضربت ہے مولا والی ضربت الحمدللہ رب العالم یہاں پہ ہم ہمار جو کرتے ہیں امیر السلام <المؤمنین> <صلاح> اللہ علیہ رو الفا <الافدہ> رو اہل الفدا جب وہ غزب خیبر میں کچھ صحابی وہاں پہ ہاں کیا کیا تھا انہوں نے انہوں نے ٹیکٹیکل وڈرال ڈرال کی تھی نا وہ لوگ پیچھے ہٹے فرار کہتے ہیں اس کو کچھ الفاظ میں امیر المون علیہ السلام جب خیبر میں مرحب سے روبرو ہوئے تھے تو جو مار کیا تھا امیر المون سلام اللہ علیہ تو روایات میں موجود ہے کہ خیبر وہ خیبر کا جو بہت بڑا سردار تھا مرحب وہ کیسے دو اس کے پلے ہوئے تھے دو شک ہوئے تھے ہم تو امیر المون علیہ السلّات وسلم کے خاک پا نہیں ہیں ان کے نوکروں کے ان کے چاکروں کے ان کے غلاموں کے خاک پا بھی نہیں ہیں لیکن الحمدللہ رب العالمین یہ مذهب مذهب اہل بیت علیہ السلام نور پروردگار عالم ہے یہ مذهب اہل بیت علیہم السلام طریق امیر المومنین مولا کائنات حضرت سید المسلمین یعصوب الدین قاتل الكفار والمشرکین أمير المومنین علی بن أبي طالب علیہ الصلاة والسلام ہے یہ مذهب ائمہ اطہار علیہ والسلام ہے مذهب امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ہے یہ مذهب نور خدا ہے اس مذهب سے اپ کبھی مقابلہ یہ <سؤال> <يه> مذہب <سؤال> وہ دین وہ نور وہ سچائی وہ صدق جو خداوند متعال نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر بیچا ہے اس کا نام ہے تشیع اس کا نام ہے شیعہ اسناع شری اس سے آپ کبھی مقابلہ نہیں کر سکتے یہ ہمارا چیلنج ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی میرے جو میرے جو جو چینل کو دیکھنے والے لوگ ہیں چھ مہینے کے لیے دیکھتے ہیں پھر کوئی مولوی ان سے مقابلہ و مناظرہ نہیں کر سکتا فارسی اور عربی زبان میں جو لوگ میرے چینل کو 6 مہینے کے لیے دیکھتے ہیں پھر ان سے کوئی مولوی اور کوئی مقصر دجالی شیعہ شیعہ نما مولوی بھی ان سے مناظرہ نہیں کر سکتا الحمدللہ رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد امر مالك امر الله توجي قسمها شهاده نور مقدس تج توجي قسمها امير المؤمنين عليه الصلاه والسلام كي وجه اقدس كي مولا امار اقا امام الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف كيف فرجه مبارك من جلد اجل تعجيل فرما اور ان کے اذن خروج عنایت فرما ان کے دشمنوں کو فرما اپنی لعنت اپنا عذاب ان کے دشمنوں پر ان کے منکرین پر ان کے حق میں جو شک کرتے ہیں ان پہ نازل فرما اور ان کے شیعوں کو شوکت روز, روز افزون عطا فرما اور ان کی شیوں کی تعداد میں اضافہ فرما اور ان کی شیوں کو قوت عطا فرما اور ان کے شیعوں کو توفیق اطاعت اطاہرین علیہ علیہم السلام عنایت فرما ہمارے گناہوں کو بخش دے اور ہمیں شیعیا حقیقی امیر المؤمنین علیہ السلام میں شامل فرما اور ہماری نسل کو روز قیامت تابعين تابعین بيت بیت الصلاة والسلام میں قرار دے اللهم صل على محمد وآل محمد امار حوائج کو براور دے بخير فرما اللهم صل على محمد وآل محمد مولا كائنات مشكل کو حاجت روا سخی جواد أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام شاہ نجف ہیں شاہ نجف سے ان سے بیک مانگنا بڑی لذت ان کا نام پکارنا کے سب سے بڑی لذت ہے. يا امير المؤمنين روح لك الفداء سب ملکن. يا علي مدد